محدث اعظم پاکستان حضرت مولانا سردار احمد صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پرانوار پر رکن شورا حاجی امین قافلہ نے پائی حاضری کی سعادت۔ ایک بات عرض کریں کہ آپ کا مزار پرانوار اگرچہ سردار آباد کے معروف بازار میں ہے مگر انتہائی سکون اور تمانیت ہے وہاں مزار شریف پہ۔ پرکیف مناظر مزار پرانوار کے آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ دہن میلا نہیں ہوتا بدن میلا نہیں ہوتا خدا کے اولیاء کا تو کفن میلا نہیں